بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم جی۔ بہت سارے میرے بھائی یہ سوال کر رہے ہیں کہ بھائی یہ جو اوبر کی ٹیمپریری آئی ڈیز ہیں یہ چلیں گی یا بند ہو جائیں گی؟ چلیے جی ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سب لوگوں سے درخواست ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو میری آنے والی ہر نئی ویڈیو مل سکے۔ جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ قطر میں فیفا ورلڈ کپ 2022 چل رہا ہے، جس کی وجہ سے ان لوگوں کو بہت سارے ڈرائیوروں کی ضرورت تھی جو کہ اوبر اور کریم پر کام کر سکیں، جس وجہ سے ان لوگوں نے نان لیموزین ڈرائیوروں کو بھی پرمیشن دی تھی کہ وہ بھی اپنی اوبر آئی ڈی اوپن کریں اور کام کر سکتے ہیں۔ جس کا پروفیشن جو ہے وہ ڈرائیور تھا یا نہیں تھا، پھر بھی وہ اپنی اوبر جو ہے وہ چلا سکتے ہیں۔ لیکن اوبر نے اناؤنسمنٹ کی ہے کہ جن لوگوں کو ٹیمپریری آئی ڈیز جو ہے وہ اوپن کی گئی ہیں، ان کی جو آئی ڈیز ہیں 31 دسمبر 2022 کو بند کر دی جائیں گی۔ اس وجہ سے بہت سارے جو پرانے ڈرائیورز ہیں وہ بھی پریشان تھے کہ اگر ان کی آئی ڈیز بند نہیں ہوتی تو پھر لیموزین کا کام جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ لیکن اوبر نے جو اناؤنسمنٹ کر دی ہے کہ 31 دسمبر 2022 تک ان کی آئی ڈیز بند کر دی جائیں گی، اور نارمل طریقے سے جیسے اوبر کا پہلے رول تھا ویسے کے ویسے ہی رول ہو جائے گا، اور پرانے ڈرائیور ہی رہیں گے یا صرف لیموزین ڈرائیورز کو رجسٹرڈ کیا جائے گا۔